बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सियासत कब और कहाँ जाकर बदल जाती है ये कोई भी नहीं जानता। यानी एक परत झपकते ही, एक लम्हे के अंदर ही पूरा सिनेरियो जो है वो चेंज होकर रह जाता है। पहले कभी किसी ने नहीं सोचा था कि इस तरह से इमरान खान का जो है वो तख्ता उल्टा जाएगा। और फिर जब आर्मी चीफ और जो DJI जनरल फैज़ हमीद की जो तकर्री थी, उस हवाले से लेकर भी ये नहीं कहा जा रहा था कि पलक झपकते में ही जो जनरल आसिम मुनीर हैं वो आर्मी चीफ बन जाएंगे। तो मैं ये एग्जांपल आपको इसलिए दे रहा हूँ कि ये सियासत का पता ही नहीं लगता कि कब किस वक्त किसका पलड़ा भारी हो जाए और किसका तवाज़ुन जो है वो बिगड़ जाए। तो यही सिचुएशन अभी चल रही है और अब पंजाब में जो है वो जोड़ तोड़ चल रही है। अभी इमरान खान ने असम्बलियाँ तहलील करने का भी ऐलान किया है और मेरा ख्याल से ये जो ऐलान कर रहे हैं ना, ऐलान पे ऐलान, इसका रीज़न ये है, इसकी वजह ये है कि जो परवेज़ इलाही है बेसिकली वो एक बहुत बड़ी रुकावट बन रहे हैं। पहले इन्होंने 100 अरब का एक बजट जो है वो अपने हलकों में लगाया। जो डिवीज़न बनाई इन्होंने, वज़ीराबाद की डिवीज़न बना दी इन्होंने, मंडी बहाउद्दीन की बना दी, गुजरात की बना दी और एक और कोई ज़िला है जिसको मर्ज करके इन्होंने एक डिवीज़न का जो है ना वो एक बना दिया सारा सेटअप। तो बहरहाल अब उन्होंने वो सेटअप बनाया, उसमें 100 अरब रुपया झोंका और उसके अंदर उन्होंने करीब कोई मोनसलाही को 20 अरब रुपए दिए। फिर इनके प्रिंसिपल वो जो इनके जो सेक्रेटरी हैं, उसके जो बेटे हैं उनको उन्होंने नवाजा, 20 अरब उनको दिए। फिर इसी तरह यानी मतलब वो जो मुनसलाई का हल्का है वो इनके अंडर भी आता है, क्योंकि ये हमेशा MPA का इलेक्शन लड़ते हैं। PP हल्का जो है वो मुनसलाई की नशिस्त में लगता है, तो उन्होंने अपने ऊपर भी इतना बजट खर्चा। तो बहरहाल इन्होंने वजाहत हुसैन को भी 20 अरब जो अपने कज़न है उनको नवाजा। तो मतलब ये अपने हलकों में सिर्फ पैसे लगाई जा रहे हैं। और यहाँ तक कहा गया कि जब ये वज़ीर आला बने थे तो उस टाइम कोई 500 अरब सरप्लस बजट था पंजाब का, जो इनके वज़ीर आला बनते ही पलक झपकते ही गायब हो गया। अब गायब क्यों हुआ इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि मैंने भी सिर्फ एक एग्जांपल दिया है कि 100 अरब का इन्होंने एक फ़ंड अपने ख़ानदान में डिस्ट्रीब्यूट किया कि ताकि वो अगला अपना जो इलेक्शन है वो सीधा कर सकें। तो वो इसी काम पर अभी मामूर हैं और बेसिकली वो अपना उल्लूस सीधा कर रहे हैं। वो देख रहे हैं कि जो आने वाला सिनेरियो है वो उनको कितना फ़ायदा दे सकता है, वो अगले इलेक्शन में कितनी सीटें जीत सकते हैं। तो क्या और वो शायद इस दौर में भी होंगे कि वो किसी तरीके से अगली बार भी वज़ीर आला पंजाब बन जाए, क्योंकि उनको मुंह को खून लगा हुआ है वजारत का। तो वो बहरहाल उन्होंने उसको पूरा तो करना है हर सूरत में। तो अब जिस तरह से आपने देखे या सीज़न तुर्किश सीज़न देखे जिसमें गद्दारी को एक बाकायदा पूरा हाईलाइट करके दिखाया जाता है, तो ठीक उसी तरह ये एक गद्दारी के ज़मरे में आती है बात के परवेज़ इलाही ने बगावत की इमरान खान से, और वो भी ऐसे वक्तों में जब इमरान खान जो है वो असम्बलियाँ डिज़ोल्व करने चल निकले थे। और जैसे ही उन्होंने अनाउंस किया, आपको तो देखा होगा कि राइट साइड पे बैठे हुए हैं और उनकी बॉडी लैंग्वेज से साफ पता लग रहा है कि जैसे इनको ज़बरदस्ती कोई बंदूक के नोक पर बिठाया हुआ है और वो खुद बैठना नहीं चाहते। और अब वो क्योंकि असम्बलियाँ तहलील करना नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि जो सारे फंड्स हैं वो लगाएं और अपने हल्के को तरक्कियाँ दें। लेकिन फिर इन्होंने एकदम से बाजवा साहब की मोहब्बत जाग उठी। तो फिर ये क्या उठेगी जी, इमरान खान साहब जो हैं वो तनकीद करते। इमरान खान साहब तो बाजवा पर पहले भी तनकीद करते रहे, तब तो ये खामोश रहे, तब इनको साम सूंघता रहा। लेकिन जैसे ही इमरान खान ने असम्बलियाँ तहलील करने की बात की तो फ़ौरन सुई मोहब्बत जाग उठी। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं कि ये जो बाजवा साहब हैं और परवेज़ इलाही का एक किस्म का रूहानी ताल्लुक भी है, वो मैं आपको बताता हूँ। वो कैसे कि बाजवा साहब के चचा थे गालिबन, वो PTV में होते थे। और चचा या मामू उनमें से एक है, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन एक इनके बड़े गहरे जो रिश्तेदार थे ना वो एक PTV में होते थे। और उन दिनों में ज़ियाउल हक का मार्शल्लाह था और ज़ियाउल हक जो थे वो देख रहे थे चीज़ों को। और आप ये कहें कि वो बराह रास्त PTV को भी मॉनिटर कर रहे थे ज़ियाउल हक, यानी इतना असर रसूख था उनका PTV पर। तो हुआ ये कि ज़ियाउल हक साहब को जब कोई फुटेज पसंद नहीं आती थी या कोई कंटेंट पसंद नहीं आ जाता था तो जो उसका प्रोड्यूसर होता था वो उसको फारिग करवाते थे। तो यही हुआ इनके साथ भी, वो भी ज़ेर ताब आ गए जनरल बाजवा के जो रिलेटिव है, रिश्तेदार। तो हुआ ये कि फिर वो जो रिलेटिव थे बाजवा साहब के, वो गए चौधरी ज़हूर इलाही के पास उन दिनों में और अपना मसला डिस्कस किया। और उनके साथ उस टाइम छोटे बच्चे बाजवा साहब भी थे। तो वो गए और ज़हूर इलाही ने उनका काम कर दिया और वो दोबारा अपने उस ओहदे पर, PTV के ओहदे पर बहाल हो गए।
تو باجوہ صاحب کی تب سے ان کی بڑی انڈرسٹینڈنگ ہے. تو یہ سارا سنیریو اچھی بات ہے, کسی کے یعنی مطلب احسان کو یاد رکھنا چاہیے, اچھی بات ہے. لیکن اب ایسے وقت کے اندر آپ کو احسان فراموشی سارا کچھ یاد آ رہا ہے کہ جی احسان فراموشی نہیں کرنی چاہیے, یہ نہیں کرنی چاہیے, تو جب عمران خان صاحب بڑے جلسوں کے اندر باجوہ صاحب کو تنقید کا نشانہ بناتے تھے تو تب آپ لوگ کیوں خاموش تھے؟ اب دیکھیں نا, وکٹوں کی دونوں جانب کھیل رہے ہیں, اور کھیل کیا رہے ہیں کہ ایک طرف یہ آگ لگا رہے ہیں اور دوسری جانب مونس صلاحی جو ہے وہ عمران خان کے در پر حاضری دے کر اس کو بجھانے کی کوششوں میں مصروف ہے. تو آپ دیکھیں نا کہ یہ صرف اور صرف اپنی گیننگ کر رہے ہیں, کہ وزیداری کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ کتنے وزیدار ہیں. یہ صرف اپنی نشستوں کے لیے وزیدار ہیں, یہ اپنے مطلب کے لیے وزیدار ہیں, اور کچھ بھی نہیں ہے ان میں. ان کا جو کلی ہے نا وہ کھول کے رکھ دی بیسیکلی. عمران خان نے ان سب کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے. اب تو عمران خان کہیں گے کہ بھائی مجھے 2/3 میجورٹی چاہیے, مجھے ان جیسے اتحادی نہیں چاہیے. دیکھیں سیدھا یہ بلیک میلنگ ہے, اور عمران خان بلیک میل ہو رہے ہیں. یہ بھی بات ماننے سے تعلق رکھتی ہے کہ عمران خان بلیک میل ہو رہے ہیں. عمران خان کو سیدھا چاہیے تھا کہ یار ٹھیک ہے, جب اگر پرویز الہی کو ہی بنانا ہے تو بہتر ہے کہ اس کو فارغ کر دیں, یا تو پھر پرویز الہی کو پہلے بنا دیتے. جب یہ کہا جا رہا تھا, یہ جھگڑا چل رہا تھا کہ باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ جی بزدار کی جو کارکردگی ہے وہ اچھی نہیں ہے, تو آپ یا علیم خان کو یا پرویز الہی کو بنائے سی ایم, تو آپ پھر اس ٹائم بنا لیتے جب آپ نے کمپرومائز کیا. یعنی اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان جو ہے کمپرومائزڈ ہوئے کہیں نہ کہیں پہ, ٹھیک ہے. گو کہ وجہ یہ ہے کہ وہ پی ڈی ایم کو شکست دینا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کسی طریقے سے پی ڈی ایم اس اقتدار پر قبضہ نہ کر لے, جو کہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے کیسز کو معاف کرا رہے ہیں, کس طرح سے جو کہہ لیں کہ اپنی منی لانڈرنگ کے جو کیس ہیں, اپنے کرپشن کے کیسز ہیں, ان سے ایک ایک کر کے بری ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور الٹا عمران خان پہ جو ہے مقدمے درج ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو بہرحال اب یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جی عمران خان جو ہے وہ نہلی سے ڈر رہے ہیں اور اس لیے اسمبلیاں نہیں توڑ رہے, بلکہ بیسیکلی عمران خان جو ہے وہ اسمبلیاں توڑ کر رسک لینا چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں توڑیں اور نئے الیکشن کی طرف جائیں, تاکہ اگر وہ میجورٹی میں آئیں تو وہ اپنے آپ کو نہلی سے بچا سکیں بیسیکلی. لیکن اس دوران بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ اب تو آپ کو پتہ لگ رہا ہے نا صاف چیزوں میں کہ ابھی بھی مطلب کچھ ہے, ڈورے ہلنے کا سلسلہ اب بھی جاری ہے, جس کی آپ زندہ مثال پرویز الہی کو دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ان کا سافٹ ویئر اچانک سے اپڈیٹ ہو گیا, راتوں رات انٹرویو ہو گئے, اور وہ آن ایئر بھی ہو گیا 4-5 بجے ٹی وی چینل پہ. تو یہ آپ دیکھیں نا کتنی پھرتیاں, جیسے ہی وہ نکل کے انہوں نے کیا ہوگا فون کہ جی میرا انٹرویو کر لو, بڑی مہربانی میری بھی گل سن لو. ان کی باڈی لینگویج تو صاف مری ہوئی تھی اس ٹائم جب عمران خان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے وہ. اور بیسیکلی وہ یہ ایک جسچر دے رہے ہیں, وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ میں بیٹھا ہوں اور عمران خان باجوہ صاحب کو برا بلا کہہ رہے ہیں, تو یہ آ رہا ہے کہ جی میں اس کو انڈورس کر رہا ہوں بیسیکلی. تو ایسی بات نہیں تھی, یہ بیسیکلی صرف اور صرف باجوہ صاحب کو جو ہے ایک مہرے کے طور پہ ابیوز کر رہے ہیں, ان کو بنیاد بنا کر جو ہے وہ اپنے معاملات کو جو ہے وہ سیدھا کرنا چاہتے ہیں. تو اب عمران خان کو سب کچھ کھل کر سامنے پتہ بھی ہے, اور انہوں نے عوام کے سامنے بھی سارا کچھ کھول کے رکھ دیا ہے کہ کون مخلص ہے اور کون نہیں. تو اب عمران خان کی ابھی مزید چھانٹی ہونی ہے, جو جماعت کے اندر بھی اس طرح کے جو آستین کے سامنے ہیں ان سے بھی چھٹکارا حاصل کرنا عمران خان کو ناگزیر ہے, ورنہ وہی مسئلے مسائل پیدا ہوں گے جو اس بار بھی ہوئے. جو آستین کے سامنے باہر آئے, جو سندھ ہاؤس جا کر بیٹھ گئے, جنہوں نے اپنے ضمیروں کے سودے کیے, تو یہی حال دوبارہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر عمران خان نے اپنی غلطیوں سے نہ سیکھا, اگر عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ اس ٹائم یہ بہت پاپولر ہیں اور ان کو ووٹ پڑ سکتا ہے کہ چاہے وہ کوئی بھی ایرا گیرا بندہ بھی حلقے میں کھڑا کر دیں, تو پھر ان کو نئے لوگوں کو لے کے آگے آنا ہوگا اور پھر ان کو موقع دینا ہوگا, اور پھر اللہ پر جس طرح وہ کہتے ہیں کہ میں توکل کرتا ہوں, تو اس پہ توکل چھوڑ دینا چاہیے, توکل کر لینا چاہیے, اور پھر میدان میں اپنے نئے گھوڑے اتاریں. اگر عمران خان پاپولر ہیں تو ضرور ان کو ووٹ پڑے گا, اور پھر جب وہ ظاہر سی بات ہے پھر وہ ایک نئے مراحل سے گزرنا پڑے گا, پھر سے اکانومی کو سیدھا کرنا پڑے گا, سارا کچھ نئے سرے سے سارا ڈیولپ کرنا پڑے گا. تو اس میں پھر 1-2 سال لگ سکتے ہیں, لیکن اس پر امید ہے کہ کیونکہ عمران خان نے اپنی غلطیوں سے بھی سیکھا ہوگا, عمران خان نے کیونکہ ان کو تجربہ حاصل ہو گیا ہے وفاق کا بھی, تو وہ بہتر انداز میں ڈلیوری کر پائیں گے اور اپنی ان غلطیوں کو نہیں دہرائیں گے جو وہ پہلے کر چکے ہیں, بلکہ وہ نئی غلطیاں کریں گے. تو بہرحال اب پرویز الہی کی جو وزیداری ہے وہ سب کے سامنے کھل کر آ گئی ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. وہ اصولوں پر نہیں, وہ صرف ایک روایتی سیاستدانوں کے طور پر جو ہے وہ پہچانے گئے ہیں اور جانے گئے ہیں, اور ان کی کلئی کھل گئی ہے. تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.